अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक होंगे और अपने प्यारों के साथ अपनी जिंदगी को हंसी खुशी एंजॉय कर रहे होंगे और भरपूर तरीके से अपनी जिंदगी की छोटी छोटी खुशियों को अपने प्यारों के साथ बांट कर उनको बढ़ा रहे होंगे। हम आ चुके हैं आपके साथ वापस एक नए शो में कुछ खट्टी मीठी और खूबसूरत खूबसूरत बातें लेकर। आज भी हम लोग पूरा 1 घंटा रहेंगे आप लोगों के साथ और एंजॉय करेंगे आप लोगों के साथ, और मैं आप लोगों को पूरी गारंटी देती हूँ कि ये पूरा घंटा पता ही नहीं चलेगा, ऐसे गुजर जाएगा। तो रहिए हमारे साथ और एंजॉय कीजिए इमोशन एक्सप्रेस, जिसमें हम करते हैं कुछ इमोशंस पे बातें और कुछ आपके साथ बयान होती है शायरी और इसके अलावा बहुत सारी बातें। ये पूरा वीक आप लोगों का कैसा गुजरा हमें जरूर बताइएगा। और आज पूरा वीक गुजरने के बाद हम लोग दोबारा आपके साथ आ चुके हैं। वैसे टाइम और जिंदगी कैसे गुजर रही है पता ही नहीं चल रहा। जिंदगी कभी कभी तो बहुत लंबी लगने लगती है और कभी कभी छोटी लगने लगती है। ये तो इंसान के मिजाज पर डिपेंड करता है। जब खुशी होती है तो इंसान को लगता है कि बहुत जल्दी गुजर गई है, और जब गम होता है तो लगता है इंसान को कि भाई गुजर ही नहीं रहा। और बस यही जिंदगी चलती रहती है और हम इसी तरह अपनी जिंदगी को गुजारते रहते हैं। इंसान है ना, तो इंसान जब खुशी होती है तो बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है और गम होता है तो बहुत ज्यादा मायूस हो जाता है। बट आप लोगों ने मायूस नहीं होना, अपने इर्द गिर्द से छोटी छोटी चीजों से, छोटी छोटी खुशियों से इंस्पिरेशन लेते रहना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ऐसा करते हैं कि जिनके बगैर हमारा शो है इनकम्प्लीट, उनको भी बुलाते हैं ताकि वो हमारे साथ मिलकर कुछ बातें करें। क्योंकि ना तो अकेले शो करने का मजा है, ना आप लोगों के साथ अकेले अकेले बातें करने का मजा है। अगर पार्टनर हमारे साथ होंगी तो बहुत ज्यादा एंजॉय करेंगे हम लोग भी और आप लोग भी। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जब पार्टनर ना हो आपके साथ तो ये शो है इनकम्प्लीट। इस शो को करने के लिए मुकम्मल हम बुलाते हैं अपने जो हमारे साथी हैं, जो हमारी पार्टनर हैं, जो कि आपकी फेवरेट हैं और हमारे भी फेवरेट हैं। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड उरूसा, उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। और जी बताइए लिसनर्स, क्या हाल चाल है आप लोगों के? क्या चल रहा है आप लोग की जिंदगानी में? आप लोगों ने इस पूरा वीक में क्या क्या किया है? आप लोग कहाँ कहाँ गए हैं? और इसके अलावा आप लोग क्या करना चाहते हैं अपनी जिंदगी में मजीद? कुछ बेहतर, कुछ अच्छा या कुछ बहुत ही अच्छा? तो आप लोग बता सकते हैं कैसे, वो भी आपको बताएंगे बहुत ही जल्द। लेकिन जी उरूसा ने तो आपसे भाई बहुत सारी बातें कर ली हैं खुशी और गम के हवाले से। वैसे पता है उरूसा, ये सारी बातें ना इंसान तब करता है गम और खुशी के हवाले से कि जब या तो वो बहुत खुश होता है या तो वो बहुत उदास होता है। तो आप मुझे बताएं कि लिसन से तो मैंने हाल चाल पूछ लिया, मैंने सोचा कि मैं आपसे पूछूं क्योंकि आपने गम की भी बात की और आपने खुशी की भी बात की। तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि आप खुश हैं या दुखी, बताएं। नो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी हैप्पी। और उसकी वजह ये है कि जिस तरह मैं आप लोगों से पिछले शोज में बात कर रही थी, रिजल्ट आना है, रिजल्ट आना है, रिजल्ट आना है, फाइनली रिजल्ट आ गया। एंड अच्छा गेस करें क्या हुआ होगा? भाई अच्छा ही आया होगा ना, वो तो आपकी खुशी बता रही है। अब तो विनर हो गई होंगी ना, फर्स्ट पोजीशन ली होगी आपने। यस ऑफ कोर्स। तो रिजल्ट बहुत अच्छा आया मेरा अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरी 70 से अबव परसेंटेज आई। तो मेरे लिए ये एक अच्छी चीज़ थी, बिकॉज इस दफ़ा मैं आप लोगों को सच्ची बताऊं तो मैंने उस तरह से चीज़ों को मैनेज नहीं किया था जिस तरह से मैं मैनेज करने की आदी हूँ। कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस थे, कुछ ऐसी चीज़ें थी। ये चीज़ें तो ज़िंदगी में साथ साथ चलती रहती हैं, बट अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट मेरा बहुत अच्छा आया, मेरी तवक्को से बहुत अच्छा आया। तो आप लोगों का रिजल्ट कैसा आया? आप लोग भी प्लीज हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा कि आप लोगों का रिजल्ट कैसा आया, क्योंकि मैंने तो शेयर कर दिया है भाई, करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था, बट मैंने कर दिया है। बट आई थिंक 70 इज नॉट गुड। जो 70 परसेंटेज है, मुझे नहीं लगता कि ये बहुत ही अच्छी परसेंटेज है, मुझे बहुत ज्यादा खुश होना चाहिए। बट छोटी छोटी खुशियों से तो बड़ी खुशियां बनती है ना। तो इंशाल्लाह अपने इस CGPA को अपने जो नेक्स्ट आने वाले सेमेस्टर्स हैं उनमें इम्प्रूव कर कोशिश करूंगी इंशाल्लाह। जब आपको डिग्री मिलती है ना, तब आपको वो थोड़ा एहसास होता है कि यार मैं इसमें थोड़ी मेहनत कर लेता या फिर मैं इसको थोड़ा इम्प्रूव कर लेता। बट मुझे अभी से थोड़ा सा एहसास है, तो इंशाल्लाह मैं इसको नेक्स्ट इम्प्रूव करने की कोशिश करूंगी। बट अक्सर आपको पता है ना कि लड़कियां उनका 600 में से 599 मार्क्स पे आ जाए ना तो वो रोने लग जाते हैं कि 1 मार्क्स क्यों कम आया। तो कुछ लोग ऐसे हैं जो कि कह रहे थे कि बॉयज स्कूल या कॉलेजेस में 70 अगर परसेंटेज हो या इतने मार्क्स हो तो 3-4 लड़के आराम से पास हो जाते हैं। तो वो लोग मुझे इस बात पे ज्यादा कर रहे थे कि इतनी कोई बुरी जो परसेंटेज नहीं है और कोई इतना बुरा रिजल्ट नहीं आया। बट मैं फिर थोड़ा सा खुश हो गई और मैंने इसको थोड़ा सा सेलिब्रेट भी किया।
जबरदस्त, बहुत बहुत मुबारक हो मेरी जानिब से भी आपको उरूसा। और देखिए, अगर आपके जो है वो 100 आउट ऑफ 100 आते या आपके 99 भी आते ना, तो आपके पास जो इम्प्रूवमेंट के चांसेस थे वो फिर आपके पास नहीं होते। तो अब आपके पास ये है कि अगर 70 भी आई है ना, तो आपको खुश भी होना चाहिए, पहली चीज तो ये, और आपको इसको पॉजिटिव लेना चाहिए। और साथ ही साथ इसमें यह है कि आपके लिए इम्प्रूवमेंट के मजीद चांसेस हैं। अब आप ये इसमें देखें कि आपके जो 30% मार्क्स आपके जो कम हुए हैं वो किस वजह से हुए हैं, कहाँ पे आपको इम्प्रूवमेंट की जरूरत है, किस सब्जेक्ट में आपको जो है वो इम्प्रूव करना है, ये सारी चीजें आप आराम से जो है वो देख सकते हैं। और इसी के साथ साथ उरूसा ने लिसनर्स आप लोगों से बहुत सारे सवाल कर लिए हैं, उनका रिजल्ट आ चुका है, उनके इंतजार की घड़ियां खत्म हो चुकी हैं। अब आप लोगों की बारी है। अगर आप लोग भी कर रहे हैं अपने इम्तिहानात के नताइज का इंतजार, तो जरूर हमसे शेयर कीजिएगा। अगर आप लोग के नताइज आ जाते हैं, और साथ ही साथ आप लोग बता सकते हैं कि आप लोगों की क्या फरमाइश है, कौन सा सॉन्ग आप सुनना चाहते हैं, तो हम आप लोग के लिए वो सॉन्ग भी प्ले करेंगे। और इसी के साथ साथ अगर आप चाहते हैं अपनी पसंद के किसी इमोशन पे हमसे डिस्कस करवाना, तो भी आप बता सकते हैं। अब बताना किस तरीके से है, अच्छा लिस्टर्स, बताने से पहले सबसे पहले तो आप हमें सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो पर। शो का नाम है इमोशन एक्सप्रेस। और अगर आप ये वेबसाइट अपने बाकी किसी फ्रेंड्स के साथ या फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर करना चाहें तो जरूर कर सकते हैं। और आपने अगर हमें कमेंट्स करने हैं तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं 2 तरीकों से, हम हर शो में रिपीट करते रहते हैं। और कमेंट्स के साथ साथ हमारे नई सुपर वेब रेडियो पर मुख्तलिफ और भी बहुत सारे शोज आते हैं, तो आप वो भी सुन सकते हैं। और उनके हवाले से भी आप लोग अगर कोई फीडबैक हो तो वो भी आप लोग दे सकते हैं। वेबसाइट भी एक है, नंबर भी एक है, और फेसबुक का पेज भी एक है। तो आप इन तमाम प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल करते हुए किसी भी शो के हवाले से अपना कमेंट देना चाहें तो जरूर दे सकते हैं। तो हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है, मैं चाहूंगी उरूसा कि वो नंबर भी आप बताएं, और व्हाट्सएप पे हमारे जो लिस्टर्स हैं वो हमें किस तरीके से फीडबैक दे सकते हैं उसके बारे में भी आप अपडेट दें। जी बिल्कुल लिस्टनर्स, तो आप लोग हमारे साथ अपना फीडबैक शेयर कर सकते हैं, और इसका क्या तरीका है वो मैं आपको बताती हूँ। आप लोग डायल करेंगे नंबर 033086000072। तो आप लोग इस नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। थ्रू व्हाट्सएप आप लोग हमारे साथ अपना वॉइस मैसेज शेयर कर सकते हैं, या आप लोग टेक्स्ट की फॉर्म में अपना जो फीडबैक है वो शेयर कर सकते हैं। तो जैसे भी आप लोगों के तासुरात हों, अगर आप लोग चाहते हैं किसी किस्म की कोई इम्प्रूवमेंट, किसी किस्म का कोई एडिशन, या किसी किस्म की भी कोई फरमाइश, तो आप कर सकते हैं। कोई गाना है या कोई भी और चीज है जो कि आप लोग सुनना चाहते हैं, या हमसे कुछ चीज बुलवाना चाहते हैं, कोई शायरी है या कुछ भी है, तो आप लोग हमसे राब्ता कर सकते हैं। और जो हमारा फेसबुक पेज है वो बताएंगे आपको। जी, हमारा फेसबुक पेज बहुत ही सिंपल है, www.facebook.com/नई सुबह इंस्टीट्यूट। हमारा पेज आपके सामने आ जाएगा। इसी के साथ साथ जी लिस्टर्स, इस पूरे वीक में जिन लोगों की है बर्थडेज, उन तमाम लोगों को हमारी टीम की जानिब से मैनी रिटर्न्स ऑफ दिस वीक। और इसी के साथ साथ इस वीक में जो लोग अपनी जिंदगी में कोई नया काम शुरू करने वाले हैं, या आप लोग एग्जाम्स होने वाले हैं इस वीक में, या आप लोग की और कोई मसरूफियात हैं जो कि आप लोग स्टार्ट करने वाले हैं, या आप लोग की मसरूफियात चल रही है, या आप लोग का वीकेंड पे कोई प्लान है, क्योंकि जो हमारा शो है ना वो एवरी मंडे आता है, ठीक है। और मंडे जो होता है वो वीक का स्टार्ट होता है, तो बहुत सारी चीजों का जो स्टार्ट है ना वो मंडे से ही शुरू होता है। तो अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हैं ना वीक के स्टार्ट से, हमारा शो भी स्टार्ट से ही आता है। वीक के स्टार्ट में ही हम लोग सबसे पहले इमोशंस के ऊपर बात कर लेते हैं जी, उसके बाद बाकी शोज आते हैं। तो इमोशंस के जरिए तो हमें पता लगता है कि हमने कहाँ से स्टार्ट करना है और कैसे स्टार्ट करना है। तो जी, अगर आप लोग इस तरीके से स्टार्ट करना चाहते हैं तो अल्लाह ताला आप लोगों की तमाम जो काविशें हैं, जो कोशिशें हैं, जो ख्वाहिशात हैं, उनमें आप लोगों को तरक्की अता फरमाए। और आप लोग जरूर बताइएगा अपने बारे में कि आप लोगों ने क्या क्या किया या क्या क्या आप लोग करने वाले हैं। इसी के साथ जी उरूसा का रिजल्ट आ चुका है, और बहुत अच्छा रिजल्ट आ चुका है। तो मैं चाहूंगी कि आज जो है वो गाने की तरफ जाया जाए। और उरूसा, आप कौन सा गाना सुनना चाहेंगे? तो वक्त मेरा दिल चाह रहा है कि आप ये गाना प्ले करें, दिल की मैं ना सुने और दिल मेरी ना सुने, ये लगा दे, ये सुनते हैं मिलके। ओके जी, आतिफ असलम का गाना है दिल मेरी ना सुने दिल की मैं ना सुनूं। एंजॉय करें आप लोग भी ये सॉन्ग हमारे साथ, और आते हैं इस सॉन्ग के बाद। कहीं मत जाइएगा, सुनते रहिए नई सुबह वेब रेडियो पर इमोशन एक्सप्रेस विद आरजे से ज्यादा एंड
उरूसा। जी जनाब, तो हम आ चुके हैं बहुत ही जबरदस्त सा गाना सुन के। क्या आवाज है आतिफ असलम की। वैसे हमारे जो पाकिस्तानी सिंगर्स हैं उनकी बहुत ही जबरदस्त आवाज होती है, क्या क्लासिकल गाते हैं। और सिंगिंग के हवाले से वैसे मैंने बहुत सारी बातें डिस्कस करनी थी, लेकिन मुझे पता है कि मैं टॉपिक से आउट हो जाती हूँ और मुझे नहीं आउट होना। लेकिन आज मैं सोच रही हूँ कि उरूसा का रिजल्ट आया तो शायद आज मुझे ना उरूसा कोई ट्रीटमेंट दे देगी या कुछ मुझे माफ वाफ कर देगी। लेकिन चले लिसनर्स, ये भी ना 1 घंटे के बाद ही होगा। मुझे उरूसा ने चाय पिलाई है अभी तो फिलहाल, और कुछ खिलाया नहीं। और बस गाना मैंने देखे, लिसनर्स गाना कितना मुश्किल होता है प्ले करना, मैंने फिर भी वो प्ले करके देते। उरूसा ये चाय वाले में थोड़ी चलता है काम। बिल्कुल बहुत मुश्किल काम किया अक्सा ने। आपको सोचिए, अब गाना प्ले करना, उसको चलाना कोई आसान थोड़ी होता है, बहुत ज्यादा मुश्किल काम होता है लिसनर्स। और इंसान इतना थक जाता है कि उसके बाद से चाय की जरूरत पड़ती है। तो चाय तो हमने अक्सा को पिला है और ट्रीट तो इनको ख्वा भी रहेगा, क्योंकि आपको पता है ना लिसनर्स, आजकल बड़ी महंगाई हो गई है। तो लिसनर्स, आज जो हम लोग बात करने वाले हैं, जो कि मैंने पहले भी बात की, मैं आपको थोड़ा सा हिंट दिया था, वो था इंस्पिरेशन का। कि जो चीज आपको एक तहरीक देती है, जो चीज आपको या खुशी हो या गम हो, वो आपको उस चीज से निकालती है, जो आपकी मूवमेंट होती है, जो आपका एक जज्बा होता है किसी भी चीज को करने का, उसको बढ़ाती है, प्रोग्रेस होती है, उसको इम्प्रूव करती है, तो वो और कोई चीज नहीं है, वो है इंस्पिरेशन। यानी किसी भी चीज को करने में या किसी खुशी को आगे बढ़ाने में, किसी भी चीज में आपका तरक्की करना जिस चीज पे डिपेंड होता है, वो और कुछ नहीं है, वो सिर्फ इंस्पिरेशन है। यानी कि आपका इस चीज को समझ लेना और आपका इस चीज जान लेना कि जब तक आप मोटिवेटेड नहीं होंगे, जब तक आपके पास कोई ना कोई इंस्पिरेशन नहीं होगी, आप जिंदगी में उस तरह से आगे नहीं बढ़ सकेंगे, और ना ही आपके आगे बढ़ने की वो रफ्तार होगी जो कि होनी चाहिए। क्योंकि जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि जो जिंदगी होती है ना, वो इंसान को इतना मौका नहीं देती कि आप ना आहिस्ता आहिस्ता चलते रहें, कभी आप डीमोटिवेट हो जाएं, थक के बैठ जाएं। चलिए, ये चीज तो होती है ना हमारे साथ कि हम कभी कभी डीमोटिवेट हो जाते हैं, कभी हम लोग थक जाते हैं, हम मायूस हो जाते हैं, बहुत सारे हालात होते हैं जिंदगी में। बट लेकिन एक चीज ये होती है कि हमें वहां पर थक कर बैठ नहीं जाना है। तो जो चीज हमें थक कर बैठने नहीं देती, हमारी मायूसियों को, हमारी जो थकन होती है, उसको एकदम ब्रेक लगा देती है, हमें कुछ ना कुछ करने पर उभारती है, वो चीज होती है इंस्पिरेशन। आपके अंदर किसी भी चीज का बढ़ना, यानी कि किसी भी चीज का आपको इस बात पर उभार देना कि यस यू कैन डू इट, और कर सकते हैं और आपको ये चीज करनी है। सो जब आपके पास ये चीज आती है, जब आपके पास तहरीक आती है और आप उस काम को, मिसाल के तौर पर अगर आपने वो काम 3 हफ्ते में खत्म करना, अगर आपके पास इंस्पिरेशन है ना, तो ट्रस्ट मी, आप उस काम को 2 हफ्तों में क्या 1 हफ्ते में भी खत्म कर सकते हैं। लेकिन इसकी रिचाई होती है इंस्पिरेशन। एंड लिसनर्स, ट्रस्ट मी, अक्सर इस बात की गवाही देंगी कि हमेशा ऐसा नहीं होता हमारे साथ ना कि हम लोग जो है वो बड़ी बड़ी चीजों से ही इंस्पिरेशन हासिल करें और बड़ी बड़ी चीजों से ही हम लोग मोटिवेट हों। बट ऐसा नहीं होता है हमेशा जिंदगी में। हमें खुद को इस काबिल बनाना होता है कि हम लोग छोटी छोटी चीजों से भी इंस्पिरेशन हासिल कर सकें। बिकॉज अक्सर जिंदगी में हमें बड़े बड़े मौके नहीं मिलते, और ना ही कभी जिंदगी में इतने बड़े बड़े हालात पेश आते हैं जो कि हमें इतनी इंस्पिरेशन दे सके और बार बार आ सके हमारी लाइफ में। क्योंकि पता है आपको, इंसान तो इंसान है ना, बंदा बशर है, और कदम कदम पे ही डिमोटिवेट हो जाता है। सो इसके लिए जरूरी है कि आप लोग अपनी जिंदगी में छोटी चीजें होती हैं उनसे मोटिवेशन हासिल करें, उनसे इंस्पिरेशन हासिल करें, और अपनी जिंदगी को जारी रखें। कभी भी थके मत, कभी भी हार कर बैठ मत जाएं। हाँ, जिंदगी में ऐसे हालातों वाक़यात पेश आते हैं जब आप बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। बट लिसनर्स, डोंट वरी, परेशान मत हो। अपने इर्द गिर्द चीजों को देखें, अपने इर्द गिर्द सर्च करें, अपने इर्द गिर्द जरा नजर घुमाएं, आपको बहुत सारी ऐसी चीजें मिल जाएंगी जो आपको मोटिवेट कर सकती हैं, बिल्कुल छोटी छोटी चीजें। तो कभी कभी तो लिसनर्स, आपको ऐसी चीजों से इंस्पिरेशन मिल जाती है जो कि आपको पहले बहुत ज्यादा बेमानी लग रही हो और बेवकूफ लग रही होती है, वो भी कभी कभी आपको ऐसी मोटिवेशन देती हैं कि आप लोगों की सोच है। सो वेल, बहुत सारी बातें हो गई, मैंने बहुत ज्यादा बोल लिया। सो अक्सा, आपकी क्या रिव्यूज है? आप क्या कहते हैं कि इंस्पिरेशन क्या है, और जिंदगी में हमें किन किन चीजों से इंस्पिरेशन मिल सकती है, और लोगों का क्या व्यू है इसके बारे में, और लोग क्यों इतना डिमोटिवेट हो जाते हैं और क्यों फिर इंस्पिरेशन की तरफ नहीं आते, या अपनी जिंदगी क्यों इतनी अंधेरी लगने लगती है कि कोई भी चीज जो है वो उन्हें मोटिवेट नहीं कर सकती या इंस्पिरेशन का बायस नहीं बन सकती।
ओके जी, सो लिसनर्स देखें कितनी नाइंसाफी होती है ना मेरे साथ, मैं क्या करूं, फिर मेरी ना एनर्जी डाउन हो जाती है, फिर जरूरत होती है एक कप चाय की। अब ये ना मुझे चाय तब मिलती है कि जब मैं ब्रेक पे जाती हूँ। मजबूरियां हैं, बस क्या करें, लेकिन कुछ लोगों को एहसास ही नहीं है। मुझे लगता है उरुसा आपको ना बोलने का इंस्पिरेशन कि मैं इतना बोलूं, मतलब आपको किसी ने कहा होगा कि उरुसा आप बोलती बहुत अच्छा है, तो आपने कहा होगा बस ठीक है, मेरे बोलने से लोग इंस्पायर हैं तो मैं मजीद बोलूंगी और बोलूंगी बल्कि मैं दूसरे को ना बोलने का मौका ही नहीं दूंगी। ऐसे ही है मुझे लग रहा है। अच्छा जी, बात बढ़ाते हैं आगे, और इतने सारे सवाल कर लिए लिसनर्स, ये सारी जो बॉल्स है ना ये उरुसा ने मेरी तरफ फेंक दी है, मैं क्या करूं। खैर आहिस्ता आहिस्ता जवाब देते हैं। अच्छा जी, आज हम बात कर रहे हैं इंस्पिरेशन की, और इसका मतलब मैं समझती हूँ, या मेरे नजदीक इसके मायने बहुत अच्छे हैं और बहुत इजी हैं। देखें, इंस्पायर होना जो होता है ना, यानी मुतासिर, ठीक है, सही है जी। अब मुतासिर आप खुद से भी हो सकते हैं, ठीक है। हर बंदा अपने लिए खुद खास है, अपने लिए खुद एक अहमियत रखता है, उसकी खुद कोई इम्पोर्टेंस है, ठीक है। वो बात अलग है कि हम मायूस होकर कहते हैं यार मैं तो ये नहीं कर सकती, मुझसे तो ये नहीं होगा, मैंने तो कभी ये किया नहीं है, मैं इसका स्टार्ट कैसे लूंगी, ये होगा वो होगा, बहुत सारे सवाल हम लोग कर रहे होते हैं, ठीक है। बहुत सारे सवाल हम लोग खुद से कर रहे हो, लेकिन होता पता है क्या है कि जब हमें सामने वाला कहेगा, यानी इसमें आ जाती है बात जज कर, ठीक है ना। खुद के बारे में हम इतनी आसानी से ऑब्जर्वेशन नहीं कर सकते, अपने बारे में हम ज्यादा बेहतर नहीं बता सकते हैं। इंस्पिरेशन की बात करें, ठीक है ना, हम अपने आप को खुद मोटिवेट नहीं कर सकते, क्योंकि डीमोटिवेट या मोटिवेट करने वाले जो लोग होते हैं ना, वो उसमें सबसे बड़ा जो किरदार होता है ना उरुसा, वो हमारे माशरे का होता है, ठीक है ना। अगर हम घर में हैं, हमारे पास सारी चीजें अपनी हैं और हम अपने हिसाब से मैनेज कर रहे हैं, ठीक है ना। जैसे आपने चाय बनाई, ठीक है, अब अगर आपने चाय बनाई, आपने खुद पी, या आपने कोई भी चीज की, ठीक है ना, वो आपने खुद की, इंडिविजुअल की। अगर आपने अच्छी भी की तो आप अपने आप को अच्छा कह सकती हैं? नहीं कह सकती ना, क्या पता क्या भी देंगी। और अगर आपने बुरी बनाई तो भी आपने कहा यार मैंने बनाई है ना, मैंने ये चीज की है ना, मैंने चाय बनाई, मैंने पी ली, खराब बनी, उसमें पत्ती नहीं डाली, चीनी डाल दी, चीनी डाली, पत्ती नहीं डाली, दूध डाला नहीं डाला, क्या फर्क पड़ता है। कभी कभी हम कहते हैं ना कि भाई ये चीज खराब बनी है ना, लाओ मैं ही खा लेती हूँ, मैं ही पी लेती हूँ, या मैं ही जो है ना वो यूज कर लेती हूँ। हम अपने आप से सेटिस्फाइड रहते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम अपने जोन से बाहर निकलते हैं ना, वहां पे हम डीमोटिवेट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे लोग हमें जज करना शुरू कर देते हैं, हमें ऑब्जर्व करना शुरू कर देते हैं, और फिर जब ऑब्जर्व करते हैं ना, तो फिर हमें जरूरत होती है मोटिवेशन की, ठीक है ना। फिर जब हमें डीमोटिवेट किया जाता है, या ये कहा जाता है कि जी आपकी ये चीज गलत है, आपको इसको सही करने की जरूरत है, या इस चीज में आपको बेहतरी करने की जरूरत है, तो वहां पे हम हो जाते हैं डीमोटिवेट। और जब हम कोई काम अच्छा करते हैं, तो अगर उस पे हमें अप्रिशिएट किया जाता है या हमें मोटिवेट किया जाता है, तो उस पर हम कहते हैं कि जी हमने तो बहुत अच्छा किया, ये बंदा तो बहुत अच्छा है, और इससे हम इंस्पायर हो गए, ठीक है ना। अच्छा, अब एक चीज और बताती हूँ कि आपने जिस तरह पूछा ना कि कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हमें इंस्पायर कर सकती हैं। एक तो आपने बात कही कि हम खुद अपने आप को इंस्पायर कर सकते हैं, अपने आप से इंस्पायर कर सकते हैं, ठीक है, अपने आप को मोटिवेट कर सकते हैं, अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि जब तक हम कदम आगे नहीं बढ़ाएंगे तो कदम आगे कैसे बढ़ेगा। लेकिन मैंने आपको जैसे कि बताया ना कि इंडिविजुअल हम करेंगे तो हमारे पास ऑब्जर्वेशन का मसला आ जाएगा, हम खुद को इतना बेहतर जज नहीं कर सके, ठीक है। लेकिन जब हम बाहर निकले हैं तो हमें वहां पे जो चीजें इंस्पायर करेंगी, बाहर हम जिन लोगों से मिलेंगे या जिन लोगों को हम अपना आइडियल बनाएंगे, ठीक है ना, जैसे हम मुख्तलिफ पर्सनैलिटीज से मिलते हैं, ठीक है, और वो अगर हमारे टॉपिक, हमें उनसे कोई टॉपिक अपना डिस्कस करते हैं, या अपने कोई इमोशन के ऊपर हम बात करते हैं, या हम इंस्पिरेशन के ऊपर अगर बात करें, हम उनसे पूछें कि सर जी हम कैसे इंस्पायर हो सकते हैं, या इंस्पिरेशन क्या होती है, या हम किन चीजों से जो है वो इंस्पिरेशन हासिल कर सकते हैं, तो वो हम यही कहेंगे कि जी आपके लिए सबसे जरूरी है कि आपको अप्रिशिएट किया जाए,
اپریسیشن کے ساتھ ساتھ آپ کو ریوارڈ بھی دیا جائے. زبانی کلام میں کسی کو اپریشیٹ کرنا کچھ نہیں ہوتا عروسہ, ٹھیک ہے. باتیں کرنا بہت آسان ہوتی ہیں اور باتیں ہر کوئی کر لیتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن ساتھ ساتھ اگر آپ کسی کو, جیسے اسکولز میں مختلف کمپٹیشنز کروائے جاتے ہیں, کیوں کروائے جاتے ہیں؟ تاکہ بچوں کا ٹیلنٹ سامنے. کالجز میں بھی کروائے جاتے ہیں, جو ہماری ورک پلیسز ہوتی ہیں وہاں پہ کروائے جاتے ہیں, یونیورسٹیز وغیرہ میں کروائے جاتے ہیں. یہ جو ہمارے امتحانات ہوتے ہیں, جیسے ابھی آپ کا رزلٹ آیا, ٹھیک ہے نا, آپ بھی خود سے سیٹسفائیڈ ہوئی, لیکن کہیں کہیں پر آپ اپنے آپ سے انسیٹسفائیڈ ہیں. وہ اس لیے ہیں کیونکہ آپ کے مارکس کم آئے, ٹھیک ہے نا. لیکن بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کے مارکس آپ سے بھی کم آئے ہوں گے, لیکن انہوں نے جب آپ کا رزلٹ دیکھا ہوگا تو وہ آپ سے انسپائر ہوئے ہوں گے, وہ آپ سے موٹیویٹ ہوئے ہوں گے, یا آپ ان کے سامنے ایک بہترین مثال ہو, ٹھیک ہے نا. تو یہ چیز ہوتی ہے انسپریشن. میں یہ سمجھتی ہوں انسپریشن کو, ٹھیک ہے نا. کیونکہ ہم ہر چیز نیگیٹو طریقے سے سوچتے ہیں, لیکن ہم اگر وہی چیز پازیٹیو طریقے سے سوچیں تو کتنی بہتر ہوتی ہے. جیسے میں آپ سے ریوارڈ کی بات کر رہی تھی, تو ریوارڈ جو ہے وہ ایک بہترین موٹیویشن کا حل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو گفٹس وغیرہ دیے جاتے ہیں جب آپ اس کمپٹیشن کو, کوئی بھی چیلنج کو اگر آپ ون کرتے ہو نا, تو اس کے ذریعے آپ کو دیے جاتے ہیں گفٹس, اور وہی آپ کے لیے ریوارڈس ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ تاحیات رہتے ہیں. اور آپ کو یاد رہتا ہے جب بھی آپ اس چیز کو دیکھتے ہو, اس گفٹ کو دیکھتے ہو, اس ریوارڈ کو دیکھتے ہو, تو آپ کو یاد آتا ہے کہ بھائی یہ وہ مرحلہ تھا کہ جس مرحلے پہ میں خود سے انسپائر ہوئی تھی, یا لوگ مجھ سے انسپائر ہوئے تھے, یا اس مرحلے میں مجھے لوگوں نے موٹیویٹ کیا تھا اور میں خود بھی موٹیویٹ ہوئی. تو دیکھیں معاشرے کا, کیونکہ ہم ایک سوسائٹی میں رہتے ہیں تو انڈیویجول ہمیں اتنا نہیں پتہ چلتا, لیکن سوسائٹی ہمیں بہت ساری چیزیں سکھا بھی دیتی ہے اور بتا بھی دیتی ہے, اور سوسائٹی کے ساتھ ہمیں چلنا ہے. اور ہمارے اندر نیگیٹیوٹی کیوں آتی ہے, اس کی وجہ بھی ہماری سوسائٹی ہے. ہم انڈیویجول اگر ہمیں سب کچھ دے دیا جائے گا تو ہمارے اندر کوئی پرابلم نہ ہو, ٹھیک ہے نا, ہمارے اندر کوئی نیگیٹیوٹی نہ ہو, ٹھیک ہے نا. لیکن اگر جہاں پہ بات آتی ہے نا, سب کو مل کر کرنا ہے, سب کو مل کر ساتھ رہنا ہے, جب آپ کے ساتھ کوئی دوسرا آ جائے گا نا, تب آپ کے اندر نیگیٹیوٹی پیدا ہوگی, تب آپ کو یہ احساس ہوگا کہ میرے اندر باقی بھی ایموشنز جنم لے چکے ہیں اور ان کا بھی اپنا اپنا کردار ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے میری طرف سے. تو لسنر, یہاں پر سب لوگ ایک پوائنٹ نوٹ کیجئے کہ اکثر نے اپنی ٹرن پہ وہ جو کوٹا تھا, جو مجھے کہہ رہی تھی کہ اب بہت کوٹی ہے, تو انہوں نے وہ اپنا کوٹا پورا کر لیا ہے. اکثر نے بہت اچھا ایکسپلین کیا آپ کے سامنے انسپریشن کو اینڈ انسپائر ہونے کو, بہت اچھا میں نے بیان کیا. اس میں مجھے نہیں لگتا کہ اب اس میں کوئی اور چیز بیان کرنے والی رہ چکی ہے, بٹ میں اس میں صرف ایک چیز ایڈ کروں گی. تو جو اکثر نے یہاں پر بات کی ہے اسی کو میں آگے بڑھاتی ہوں. جس میں جب ہم لوگ چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اپنے ارد گرد, یا میں انفیکٹ اپنے ارد گرد جب لوگوں کو دیکھتی ہوں, تو مجھے لگتا ہے کہ ان کے ارد گرد بہت زیادہ اور بہت ساری جو ہے وہ چیزیں ہیں ایسی جن سے وہ انسپائر ہو سکتے ہیں, جو کہ ان کے لیے انسپریشن بن سکتی ہیں. لیکن وہ لوگ کہاں کھڑے ہوتے ہیں, اس کے پاس تو وہ ہے, اس کے پاس تو یہ ہے, اس کو تو وہ مل گیا. وہ لوگ خود سے نیچے نہیں دیکھتے, وہ لوگ ہمیشہ خود سے اوپر دیکھتے ہیں. اور یہ چیز جو ہے وہ مایوسی اور تھکن اور اس چیز کی طرف لے کر جاتی ہے کہ جب آپ خود سے اوپر دیکھتے ہیں, جب آپ خود سے نیچے دیکھتے ہیں, تو یہ چیز آپ کو انسپریشن دیتی ہے, یہ چیز آپ کو انسپائر کرتی ہے کہ یار دیکھو یہ انسان بھی تو ہے نا جو کہ اس طرح سے زندگی گزارا ہے. جیسے کہ لسنرز, آپ لوگ بھی اس چیز کو نوٹ کرتے ہوں گے اپنے ارد گرد کہ کچھ لوگ تو ایسے ہیں نا, دیکھیں ہماری سوسائٹی میں ہمارے ساتھ ہمارے ارد گرد موجود ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے پاس اپنا گھر نہیں ہوتا اور وہ فٹ پاتھ پہ سو رہے ہوتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس اچھے کپڑے نہیں ہوتے. انفیکٹ لوگ عید یا کبھی ایسے موقعوں پر بھی, خوشی کے موقعوں پر بھی ان کو اچھے کپڑے نصیب نہیں ہوتے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اچھا کھانا نصیب نہیں ہوتا. تو میں نے ایک بہت اچھی بات پڑھی اور مجھے بہت زیادہ اس نے مجھے موٹیویٹ کیا کہ جب آپ بہت زیادہ پریشان ہیں, یا پھر آپ کی زندگی میں کوئی ایسی چیز ہو گئی ہے جس کے بعد آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ بس زندگی تو ختم ہو گئی ہے اور بس اس سے آگے کچھ نہیں ہے, یا پھر میں نے یہ چیز لاس کر دی ہے, یا پھر اب یہ چیز میرے پاس سے چلی گئی ہے, یا کچھ بھی آپ کی زندگی میں ایسا ہو جاتا ہے, اس پہ آپ کو جو چیز موٹیویٹ کر سکتی ہے نا, وہ یہ چیز ہے کہ
دیکھو میں نے تو اچھا کھانا کھایا ہے نا آج, نہیں اچھا نہیں تو کم از کم میں نے کھانا تو کھایا ہے آج, میرے پاس پہننے کے لیے کپڑے تو ہیں, یا کم از کم میرے پاس ایک چھت تو ہے نا. آپ لوگ اس چیز خود کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں. اور لسنس, ہمارے پاس کتنی ساری چیزیں ہوتی ہیں, ہمارے پاس کپڑوں کا ڈھیر لگا ہوتا ہے, ہمارے پاس کھانے پینے کی چیزیں ہر وقت ہمارے ارد گرد ہمارے پاس موجود ہوتی ہیں, ہمارے فریج بھرے ہوئے ہوتے ہیں. بٹ لسنس, کچھ لوگ ایسے بھی ہیں ہماری سوسائٹی میں, ہمارے ساتھ رہ رہے ہیں وہ لوگ جن کے پاس ان میں سے کوئی بھی ایسی اللہ تعالیٰ کی نعمت جو ہے وہ موجود نہیں ہے, اور وہ لوگ کہتے ہیں نا سطح غربت سے نیچے کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں ان چیزوں پر بھی غور کرنا چاہیے, اور جو چیزیں ہمارے ارد گرد ایسی ہوتی ہیں جو کہ ہمیں کر سکتی ہیں, جو کہ ہمیں اس مایوسی سے نکال سکتی ہیں, ہمیں ان چیزوں پر زیادہ غور کرنا چاہیے. جب آپ پلس پوائنٹ کو, جب آپ اپنے پلس پوائنٹ کو, اپنے پازیٹیو سائڈ کو اپنے سامنے رکھیں گے نا, تو ٹرسٹ می, آپ کو وہ جو آپ کی ڈارک سائڈ ہے, یا پھر وہ جو چیزیں ہیں جو آپ کے پاس نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے, یا جو بھی چیزیں ہیں, ٹھیک ہے, تو لسنرز ٹرسٹ می, آپ لوگ اس چیز کو اتنا فیل نہیں کریں گے جب آپ لوگ ایک پازیٹیو سائڈ پہ, جب آپ لوگ اپنی اس پازیٹیو چیز کو دیکھیں گے. تو ہمیشہ پازیٹیو رہیے اپنی زندگی میں, اور کبھی نیگیٹیوٹی آ بھی جائے تو اس کو بھگانے کی کیجیے, بھائی اتنا کیا نیگیٹو رہنا ہے, چھوٹی سی تو زندگی ہے. سو اس کو انجوائے کریں, اپنے ارد گرد سے جو آپ کی انسپائر کرنے والی چیزیں ہیں ان سے موٹیویٹ ہوں, اپنے ارد گرد چیزوں کو دیکھیں, ان سے انسپائر ہوں, اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں, اپنی زندگی کو حسین بنائیں, اور اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے انجوائے کریں. تو بہت ساری باتیں ہو گئی لسنرز, بہت ساری باتیں ہو گئی. سو لسنرز, ہم لوگ جائیں گے ابھی ایک چھوٹے سے بریک پہ, کیونکہ وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا. آپ لوگ جائیے اور آپ لوگ بھی سن کر آئیے خوبصورت سا گانا. ویل, یہ مت بھولے گا بتانا کہ آپ کو کیسا لگا وہ گانا. ویل, یہ تو ایک شعر ہو گیا. ویل لسنرز, جائیے اور جلدی سے واپس آئیے ایک خوبصورت سا گانا سننے کے بعد. تو اسٹے ٹیونڈ, کہیں مت جائے گا. ایک خوبصورت سا گانا سننے کے بعد واپس آتے ہیں اور کرتے ہیں مزید بہت ساری باتیں. جناب, تو ہم واپس آ چکے ہیں ایک خوبصورت سا گانا سن کے, اور میں مائک چھوڑ کے چلی گئی تھی. میں نے سوچا کہ شاید مجھے نہیں بولنا چاہیے, کیونکہ میں تو بتا رہی ہوں کہ میں تو عروسہ کے بولنے سے بہت انسپائر ہو گئی ہوں آج, ٹھیک ہے نا بھائی. تو اب میں بھی کوشش کروں گی کہ میں بہت زیادہ اس سے بھی زیادہ بولوں. ٹھیک ہے نا, انسان کو بولتے رہنا چاہیے, صحیح نا, خاموش نہیں رہنا چاہیے. تو ایسا ہی ہے, لیکن دماغ کسی کا نہیں کھانا چاہیے. لسنرز, ہم آپ لوگ کا بہت سارا دماغ کھا لیتے ہیں, مگر کیا کریں, کھائے بغیر رہ بھی تو نہیں سکتے. لسنرز, آپ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے لیے آپ لوگ معلومات لے کر آئیے, پلیز زیادہ سے زیادہ معلومات لے کر آئیے. تو بس اسی وجہ سے, اسی کوشش میں ہم لگے رہتے ہیں کہ بس کہیں ہم سے کوئی کوتاہی نہ ہو جائے آپ لوگ کو معلومات دینے میں. اچھا جی, انسپریشن پہ کافی اچھی بات ہو گئی, کافی ساری باتیں بھی ہو گئی. مجھے یہ بتائیے عروسہ کہ آج آپ ہمارے لیے ایسی کون سی معلومات لے کر آئی ہیں کہ اس معلومات سے ہی ہم انسپائر ہو جائیں. بالکل انسپائر تو ہو سکتے ہیں. اینڈ اکثر آپ نے اچھا ایک لنک جو ہے وہ جوڑ دیا ہے, تو انسپریشن کی بات بھی ہے اس میں, وہ بھی ہم جا کے آگے کریں گے. اور آئی ہوپ کہ آپ نے وہ چیز پڑھی ہو, تو ہم لوگ اس چیز پہ انشاءاللہ بات کریں گے. آج میں آپ لوگوں کے لیے 2 چیزیں لے کر آئی ہوں, وہ آپ لوگوں کے لیے ہونے والی ہے بہت زیادہ انفارمیٹیو, اور بہت زیادہ آپ لوگ انجوائے کرنے والے ہیں, کیونکہ لیسنز میں بہت زیادہ انجوائے اس کو پڑھتے ہوئے. اور ویل, جب مجھے اس کا تعارف ہوا تھا پاکستان اسٹڈیز کے اندر, تو تب سے مجھے بڑا شوق تھا اس کو پڑھنے کا اور اس کو سرچ کرنے کا. میں نے ایٹ دیٹ ٹائم بھی سرچ کیا تھا, تو مجھے بہت زیادہ اس کے بارے میں اچھی چیزیں پتہ چلی تھیں, اور بہت زیادہ اچھے اس کے بارے میں فیکٹ پتہ چلے تھے. تو اب تک میں آپ لوگوں کے سامنے وہی والے جو ہیں وہ کنٹریز اور وہی والی معلومات لے کر آ رہی ہوں جو کہ مجھے خود کو بہت زیادہ پسند ہے. تو لسنرز, ہم لوگ یہ بھی چاہیں گے کہ آپ لوگ بھی ہمیں ضرور بتائیں بھائی کہ آپ لوگ کس ملک کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, کیونکہ میں تو ابھی تک آپ لوگوں کو وہی بتا دوں جو کہ مجھے خود پسند ہے. تو آج جس پسندیدہ ملک کے بارے میں آپ سے بات کرنے والی ہوں وہ ہے ملیشیا. اور ملیشیا مجھے بہت زیادہ پسند ہے. ویل, میں یہ کہوں کہ ملیشیا ان 3-4 ممالک میں سے ہے جو کہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے, تو یہ بات بالکل بھی غلط نہیں ہوگی.
تو یہ مجھے اس لیے بھی زیادہ پسند ہے کیونکہ یہ جزائر پر مشتمل ہے، بٹ یہاں پر جزیرے بڑے مہنگے ہیں بھائی، بڑے مہنگے ہیں، بہت ہی زیادہ مہنگے ہیں، ہم لوگ خرید نہیں سکتے لیکن کم سے کم جا کے گھوم تو سکتے ہیں نا۔ سو آج ہم لوگ لے کے جا رہے ہیں اقصیٰ کو گھمانے کے لیے ملیشیا، کیونکہ ترکی اور چین تو میں ان کو گھما کے لا چکی ہوں، اور ایک اور ملک بھی تھا جو میں نے ان کو گھمایا تھا، آئی تھنک پاکستان تھا نا، تو پاکستان، چین اینڈ ترکی تو میں ان کو گھما کے لا چکی ہوں۔ سو آج میں ان کو لے کے جا رہی ہوں ملیشیا کے سفر پہ۔ تو آئیے لسنرز، آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ اور جانتے ہیں کچھ امپورٹنٹ فیکٹس اور کچھ معلوماتی خبریں ملیشیا کے بارے میں۔ تو ملیشیا جو کہ ایک ماڈل ہے ہم سب کے لیے، سو اس کی 62% جو ان کی آبادی ہے وہ ہے مسلمز پر مشتمل ہے۔ یہاں پر کچھ جو ہے وہ ہندو بھی رہتے ہیں، کچھ بدھ مت کے پیروکار بھی موجود ہیں، اس کے علاوہ یہاں پہ کچھ مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ آباد ہیں ملیشیا کے اندر، لیکن یہاں کی جو اکثریتی جو آبادی ہے وہ ہے مسلمانوں پر مشتمل ہے۔ اور یہاں کے جو لوگ ہیں انہوں نے اسلام کب قبول کیا اور یہ لوگ کیسے اسلام لائے اور کیسے اسلام ہوئے، اس کی بھی بہت زیادہ خوبصورت اور پڑھنے سے تعلق رکھنے والی تاریخ ہے۔ اب ہم لوگ بات کرتے ہیں ملیشیا کی جو تہذیب ہے اس کے حوالے سے۔ سو جو اس کی تہذیب ہے، اگر ہم اس کو کہیں کہ وہ ایک کلرفل اور رنگا رنگ تہذیب ہے تو بالکل بھی غلط نہ ہوگا، کیونکہ بہت زیادہ مختلف تہذیبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ یہاں پر آباد ہیں، انڈین، چائنی، اس کے علاوہ جو یہاں کے مقامی لوگ ہیں، ملے لوگ ہیں وہ، اور بہت زیادہ جو ہے وہ مختلف تہذیبوں سے تعلق رکھنے والے افراد یہاں پر موجود ہیں۔ یہ بھی اس تہذیب کی بہت زیادہ جو ہے وہ خصوصیت ہے کہ جب بھی یہاں پر کوئی فیسٹیول ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی تقریب ہوتی ہے، کوئی فیسٹیول ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی چیز آتی ہے، ان کی کوئی خوشی ہوتی ہے تو یہ لوگ مل کے اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ جس طرح کہ یہاں پر میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ جزیرت کی آبادی ہے وہ مسلمان ہے، تو یہاں پر ہے وہ عید منائی جاتی ہے، جس طرح کہ ہمارا فیسٹیول ہے عید قربان ہو یا پھر عید الاضحیٰ ہو، تو یہ لوگ مل کر اس چیز کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ اور اگر چائنیز نیو ایئر ہو، جس طرح کہ ہم لوگ پچھلے شو میں بات کی تھی اس پر، چائنیز نیو ایئر پر، تو اس حوالے سے بھی یہ لوگ مل کے اس چیز کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ یہاں پر ایسا نہیں ہوتا کہ یہ چائنیز ہے یا پھر یہ انڈین ہے یا پھر یہ کسی اور تہذیب سے تعلق رکھتا ہے، یہ ملے ہے تو یہ اس کی چیز ہے، ہم لوگ اس کو سیلیبریٹ نہیں کریں گے، یہ لوگ مل کے اس چیز کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ یہاں پر دیوالی بھی منائی جاتی ہے کیونکہ یہاں پر انڈینز بھی آباد ہیں۔ سو لسنرز، یہ ایک رنگا رنگ تہذیب ہے، رنگوں سے بھری ہوئی تہذیب ہے، اور یہاں پر آپ کو رنگ اور طرح طرح کے اور قسم کے جو ہے وہ افراد، تہذیبیں اور مذاہب ملیں گے۔ سو اگر ہم اس کو یہ کہیں کہ یہ ایک کلرفل اور ایک سجی سجائی تہذیب ہے تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا۔ سو اب ہم لوگ بات کرتے ہیں ملیشیا کی جو کچھ تعلیم یا ایجوکیشن کے حوالے سے، کہ تعلیمی حوالے سے یہ جو ملک ہے یہ کتنا ڈیولپڈ ہے۔ سو لسنرز، آپ لوگ ان کی تعلیم کا اندازہ اس آ سکتے ہیں کہ یہ لوگ 99% پڑھے لکھے ہیں، یعنی کہ یہاں پر آپ کو 1% ہی کوئی ایسے بندے ملیں گے جن کو کچھ پڑھنا لکھنا نہ آتا ہو۔ یہاں پر آپ کو 99% جو ان کی آبادی ہے وہ پڑھے لکھے اور ایجوکیٹڈ لوگوں پر مشتمل ہے۔ یہاں پر انٹرنیشنل جو یونیورسٹیز ہیں 11 ہیں یہاں پر انٹرنیشنل یونیورسٹیز، تو آپ لوگ اس بات سے یہاں کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ لوگ کتنے ایجوکیٹڈ اور تعلیم میں کس حد تک آگے بڑھ چکے ہیں، اور جو ان کا نظام تعلیم ہے وہ جدید نظام تعلیم میں شمار ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگ یہاں سے کوئی ڈگری حاصل کرتے ہیں نا تو آپ کو وہ ڈگری باہر دکھانے میں کسی کوئی مشکل یا پریشانی پیش نہیں آنے والی۔ انفیکٹ امریکہ یا کوئی جو ایسے ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان میں بھی، وہاں پر بھی جو ان کی ڈگری ہے وہ نہیں اور جانی جاتی ہے۔ لسنرز، اب ہم لوگ تھوڑا سا ہم نے تعلیم پہ بات کر لی، ان کے کلچر اور ریلیجن پہ بھی بات کر لی، تو اب ہم لوگ بات کرتے ہیں ان کی کچھ ایسی پرسنالٹیز جو کہ یہاں پہ بہت مشہور ہیں۔ سو لسنرز، جیسی اہمیت قائد اعظم کو پاکستان میں ویسی ہی اہمیت ملیشیا میں عبدالرحمان صاحب کو حاصل ہے۔ سو دیکھتے ہیں کہ عبدالرحمان صاحب یہ کون ہیں۔ لسنرز، میں بھی ان کے بارے میں اتنا نہیں جانتا، بٹ میں نے جب پڑھا تو مجھے بہت اچھا لگا یہ چیزیں جان کر۔ اور لسنرز، میں نے ایک چیز نوٹ کی کہ جو ایسی قومیں ہوتی ہیں نا جو کہ پہلے آزاد نہیں تھیں، پھر ان کو کیسے آزادی ملی، کیسے وہ آزاد ہوئی، تو اس میں نا کسی ایک ایسے شخص کا نام ضرور ہوتا ہے جو کہ جگانے کا یا پھر ان کے آگے بڑھنے کا سبب ہوتا ہے۔ سو انہی لوگوں میں شمار ہوتا ہے عبدالرحمان کا، جن کو ان لوگوں نے خطاب دیا ہے توانکو کا، توانکو یعنی کہ سردار اور آقا جس کو ہم کہتے ہیں نا اردو میں، تو اس کے لیے ملے زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے توانکو۔ اور انہوں نے ہی جو ہے وہ ملیشیا کی آزادی میں، انگریزوں سے ملیشیا کی آزادی میں بہت زیادہ ایک جو ہے وہ اہم کردار ادا کیا۔ اس کے بعد یہ ملیشیا کے وزیر اعظم بھی رہے، اور پھر یہاں پر جو ماڈرن ملیشیا ہے اس کی تعمیر و ترقی میں یہاں پر خاص طور پر نام آتا ہے مہاتیر محمد کا۔
श्योर کہ آپ لوگ بھی ان سے واقف ہوں گے کیونکہ بہت زیادہ ایک مشہور پرسنالٹی ہے مہاتیر محمد. تو جو یہ مہاتیر محمد ہیں انہوں نے بہت زیادہ ملیشیا کی کردار ادا کیا. تو ملیشیا جہاں پر آج کھڑا ہے اگر ہم یہ کہیں کہ وہ مہاتیر محمد کی وجہ سے ہے تو بالکل بھی غلط نہیں ہوگا. سو لسنرز یہ تھی کچھ باتیں ملیشیا کے بارے میں, اور جہاں پر کچھ میں آپ کو بتا دوں کچھ اور چیزیں بھی جلدی. جو ان کی زبان ہے وہ ہے ملے, یہ لوگ ملے بولتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پر چائنیز بھی بولی جاتی ہے, اور اس کے علاوہ کچھ اور بھی زبانیں ہیں جو یہاں پہ بولی جاتی ہیں کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ رنگا رنگ تہذیب ہے. اس کے علاوہ لسنرز یہاں کا جو کیپٹل سٹی ہے وہ ہے کوالالمپور, 2 دریاؤں کا سنگم. تو آج میں کچھ الفاظ استعمال کر رہی ہوں, 2 دریاؤں کا سنگم اور توانکو اور یہ سب چیزیں. تو کیا اکثر آپ کو کچھ یاد آ رہا ہے؟ عروسہ, میں اتنا بتا سکتی ہوں کہ آپ کا جو اشارہ ہے وہ کسی ناول کی طرف ہے, لیکن کس ناول کی طرف ہے یہ میں نہیں بتا سکتی. تو اکثر نے نہیں پڑھا ہوگا آئی تھنک. تو میں بات کر رہی ہوں حالم کی. تو جو لوگ بھی نمرہ احمد کے فین ہیں, تو پچھلی بار ہم لوگوں نے جنت کے پتے کی بات کی تھی, وہ بھی ہم ایک ملک کی بات کر رہے تھے ترکی کی, تو ہمارے سامنے آ گیا جنت کے پتے. تو آج ہم لوگ تھوڑا چلے گئے ہیں حالم کی طرف, کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا نا کہ ہم لوگ ملیشیا کی بات کر رہے ہوں اور حالم ذہن میں نہ آئے. تو میں نے اس کے بارے میں اسٹڈی میں تھا ملیشیا کے بارے میں, بٹ اس کے بارے میں جو زیادہ جاننے کی جو مجھے کہتے ہیں نا خواہش ہوئی تھی, وہ جو چیز ہوئی تھی وہ حالم پڑھنے کے بعد ہوئی تھی. تو حالم جو ہے وہ آپ کو ملیشیا کتنی اچھی سیر کراتا ہے کہ آپ لوگ وہاں سے واپس نہیں آئیں گے کبھی بھی. تو اپنے لسنرز کے اندر خاص طور پر جو ہے وہ اقصا کے لیے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتی ہوں کہ جو حالم ہے اس میں خاص طور پر جو ملیشیا ہے وہاں پر جو ہے وہ اس کو کہتے ہیں نا پکچرائز کیا گیا ہے. پکچرائز تو نہیں کیا گیا, لیکن جو بھی چیزیں بتائی گئی ہیں یا جو بھی وہ تمام واقعات ہیں حالم کے اندر وہ ملیشیا کے اندر ہی ہیں انفیکٹ. اور جو ملیشیا کے شہر ہیں کوالالمپور اور ملاکا, جو ان کے مشہور شہر ہیں, ان میں ہی جو ہے وہ گھومتا پھرتا رہتا ہے حالم. اکثر کیا آپ جانتی ہیں کہ حالم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نہیں, مجھے نہیں پتا. ناول کا نام میں پہلے سن چکی ہوں دوستوں کے ساتھ. میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ مجھے اکثر میری دوستیں ہی ریکمینڈ کرتی تھی ناولز وغیرہ نا. تو اب ظاہر سی بات ہے وہ لائف میری رہی نہیں یونیورسٹی والی کتابوں والی. اب ویسے تو آپ کو پتا ہے کہ ٹیکنالوجی نے ہم سب کو اتنا گھیر لیا ہے کہ اب ہم کتابیں نہیں پڑھنے بیٹھتے ہیں. وہ جو ایک ماحول ہوتا تھا پہلے, تو وہ ماحول اب نہیں ہے. لیکن میں نے یہ پڑھنا ضرور تھا, میں نے یہ اپنے لیے ڈاؤن لوڈ بھی کیا تھا آڈیو فارم میں. تو لیکن ہوا یہ سین کہ مجھے پھر وقت نہیں مل سکا, اور اس ٹائم پہ میں پڑھ رہی تھی داستان ایمان فروشوں کی نا. تو اس کی مجھے نئی آڈیو ملی تھی جس ٹائم میں نے حالم ڈاؤن لوڈ کیا تھا, لیکن میری وہ بھی ابھی کتاب پوری ادھوری کی ادھوری ہے. تو ابھی میں نے وہ بھی بیچ میں چھوڑ دی ہے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ کتاب اگر آپ نے پڑھنی ہے تو اس کے لیے جو ہے نا آپ کو ایک الگ سے ٹائم چاہیے ہوتا ہے, ایسا ٹائم کہ وہ آپ تنہائی میں پڑھ سکتے ہو. ٹھیک ہے نا, وہ آپ شور شغل میں نہیں پڑھ سکتے ہو, آپ تنہائی میں پڑھ سکتے ہو. تو مجھے نا یہ پڑھنے لکھنے والی چیزیں جو ہے نا یہ تنہائی میں پسند ہیں. تو آپ مجھے بتائیے نا کہ حالم کی کیا معنی؟ بالکل میں ضرور بتاتی ہوں. حالم کا مطلب ہوتا ہے خواب دیکھنے والا. تو خواب تو آپ لوگ تب ہی دیکھ سکتے ہیں جب آپ لوگ انسپائر ہوں گے. سو اس طرح چھوٹی چھوٹی چیزوں سے انسپائر ہوں اپنے ارد گرد. حالم ایک ایسی بک ہے جو کہ آپ کو وقت کے سفر پر لے جاتی ہے اور آپ کو پورا وقت بھی سیر کراتی ہے. تو آئی تھنک اگر آپ لوگ یہ پڑھتے ہیں تو آپ کا وقت بالکل بھی ضائع نہیں ہوگا, اور جو اس طرح کی اصطلاحات ہیں جیسے سب چیزیں آپ کو ان کا بھی بہت زیادہ اچھے طریقے سے علم ہو جائے گا. حالم سے ہم لوگ آ جاتے ہیں باہر, اور خواب دیکھنا ابھی تو ہم لوگ جا رہے ہیں تو ابھی چھوڑے خواب دیکھنے کو. ہم لوگ آ جاتے ہیں واپس اپنے ٹاپک پر, کیونکہ باتیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں ملاقہ کے بارے میں. آپ لوگ خود بھی اس کے بارے میں ضرور سوچیے گا. بہت اچھا ملک ہے اور خوبصورت لگتا ہے مجھے. لسنرز, ہم لوگوں نے اس سیشن میں بہت زیادہ چیزیں جان لی, بہت زیادہ بات کر لی. ہم لوگ پتہ نہیں کہاں سے کہاں چلے گئے, حالم پر چلے گئے ملاقہ سے. تو بہت ساری باتیں ہو گئی, بہت ساری معلومات ہم لوگوں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. تو یہاں پر وقت ہوا ہے ایک خوبصورت سے گانے کا, کیونکہ میں بہت بول چکی ہوں, تھک چکی ہوں بول. تو مجھے بھی چاہیے تھوڑی سی ریفریشمنٹ. تو اکثر بھی مجھے کچھ کھلائیں گی, پھر میں دوبارہ کچھ بولنے کے قابل ہو جاؤں گی. تو تب تک آپ لوگ جائیے, آپ لوگ بھی اپنے لیے کچھ کافی کا کپ لے کر آئیے اور پیجیے, اور ساتھ میں انجوائے کیجیے اس خوبصورت سا گانا. ملتے ہیں اس خوبصورت سے گانے کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک جناب. تو ہم آ چکے ہیں بہت ساری انرجی لے کر واپس, اور گانا بھی سن لیا ہے جس کی وجہ سے ہم ہو جاتے ہیں چارج, ایکسٹرا چارج ہو جاتی ہوں. میں خود اپنی بات کروں گی, عروسہ کا مجھے نہیں پتا.
خیر عروسہ کو میں نے کھانا پینا کھلا دیا ہے، پلا دیا ہے، اور یہ آئی ایم شیور کہ چارج ہو چکی ہوں گی. اچھا عروسہ، ویسے آپ نے نا حالم کے بارے میں ایکسپلین کیا، میں ضرور کوشش کروں گی کہ میں تھوڑا ٹائم نکالوں. بکس مجھے بھی بہت پسند ہیں اور میں ڈفرینٹ بکس پڑھا کرتی تھی جب میرے پاس کچھ ٹائم ہوا کرتا تھا. ویسے تو ٹائم نکالنا چاہیے، لیکن بس کیا کریں لسنرز، جو ٹائم ملتا ہے نا وہ میں سوچتی ہوں کہ بس میں آرام کر لوں، آنکھ بند کر کے میں سو جاؤں. اور میرا بھی دل کرتا ہے نا کہ میں بھی خواب دیکھ لوں نا، اس لیے میں پھر کیا کہتے ہیں خواب دیکھنے لگ جاتی ہوں. اچھا لیکن عروسہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کہتی ہیں کہ مجھے یہ ملیشیا اور 3-4 ایسے ممالک ہیں جو کہ مجھے بہت زیادہ پسند ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون سی ایسی چیز ہے جو آپ کو نہیں پسند ہے؟ ویل آپ نے تھوڑا سا میں کیا کہوں اسٹرینج سوال کیا ہے کہ مجھے کیا چیز نہیں پسند. تو بہت کم چیزیں ہوتی ہیں جو کہ مجھے پسند نہیں آتی، مطلب کسی کا ٹونٹ کرنا یا لوگوں کے ہوتے ہیں نا وہ تھوڑے عجیب سے رویے ہوتے ہیں، کوشچننگ کرنا بار بار، یہ چیز کیوں ہے، وہ چیز کیوں ہے. تو مجھے یہ چیزیں زیادہ پسند. ویسے تو مجھے دنیا میں کچھ اتنا خاص ایسا ہے نہیں جو کہ ناپسند ہو. اچھی ہے، اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اور اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی تمام چیزیں تو مجھے پسند ہیں. بٹ کچھ چیزیں ہوتی ہیں نا جو آپ کو زیادہ پسند ہوتی ہے، تو مجھے زیادہ پسند صرف کچھ چیزیں ہیں. ٹھیک. اچھا عروسہ، جب آپ حالم کے بارے میں بتا رہی تھیں اور آپ ملیشیا کے بارے میں بتا رہی تھیں تو آپ نے ایک بات کہی تھی کہ جی آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ چلیے، میں اکثر کو گھمانے لے کے جا رہی ہوں. تو اکثر جب ہم گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں نا اور پلان بنانے کا سوچ رہے ہوتے ہیں کہ آج ہم کہیں چلتے ہیں، یا ابھی جو آپ نے ہمیں 3-4 ممالک جو ہے وزٹ کروائے ہیں، تو آپ نے نا ہمیں صرف بول کے ہی وزٹ کروائے ہیں، یا اکثر ہم لوگ آپس میں ایک دوسرے کو چھیڑتے ہیں، ہم کہتے ہیں انٹرنیٹ کھولو، گوگل کھولو، گھوم پھر کے واپس آ جاؤ. نہ پیسہ لگے گا نہ وقت لگے گا، اور آرام سے آپ لوگ پکچرز بھی دیکھ لو گے، سن بھی لو گے اس کے بارے میں، اور جو ہے آپ مطلب انجوائے بھی کر لو گے. تو کیا لسنرز آپ لوگ کو ایسا لگتا ہے کہ جو ہے وہ اس جگہ پہ بغیر موجودگی کے اس جگہ کے بارے میں آپ جان تو ضرور سکتے ہو، لیکن وہ والی فیلنگ آ سکتی ہے آپ کو ویسے ہی جیسے وہاں جا کے فیلنگ آتی ہے؟ عروسہ آپ کیا کہتی ہیں اس بارے میں؟ جو بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے نا جو کہ میں پڑھ رہی ہوتی ہوں یا سن رہی ہوتی ہوں، یا کوئی بھی ایسی چیز جو کہ مجھے بہت زیادہ اچھی لگ رہی ہوتی ہے، تو مجھے تو لگتا ہے کہ میں تو وہیں پہ گھوم رہی ہوں. اگر مجھے ملیشیا پسند ہے نا اور ملیشیا کے بارے میں کوئی بات کر رہا ہے یا پھر اس کے بارے میں کوئی شخص اتنے اچھے سے ایکسپلین کر رہا ہے میں نے کیا ہے، تو مجھے تو لگتا ہے کہ میں تو وہی ہوں میں تو وہی ہوں جو گھوم رہا ہے نا، میں وہی ہوں جو گھوم رہا ہے. تو میرے ساتھ تو یہ چیز ہوتی ہے کہ نا مجھے پیسے لگا کے باقاعدہ پیسے خرچ کر کے وہاں پہ جا کے گھوم کے آنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی اپنے پیسے ضائع کرنے کی ضرورت ہے. سو میں تو ایسے ہی بس گھوم آتی ہوں لوگوں کے ساتھ ہی. آپ لوگوں کو مجھے نہیں پتا کہ آپ لوگ جاتے ہیں اس طرح گھوم کے آتے ہیں یا نہیں آتے، بلکہ میں آپ لوگوں کو یہ کہوں گی کہ اسی طرح گھوم کے آیا کریں، ورنہ ویسے تو بہت زیادہ آپ لوگوں کے پیسے خرچ ہوں گے اور ضائع ہوں گے. پیسے ضائع مت کریں، انہیں بچا کے رکھیں اور لوگوں کے ساتھ گھوم کے رہیں اس طرح، اور نہیں پرابلم کریں. مجھے تو لگتا ہے کہ جو عروسہ کے پاس سیونگز تھی نا ساری، وہ اس نے کر دی ہیں انویسٹ کسی کام میں، کسی بزنس وغیرہ میں کر لی ہیں. تو جب سے یہ اسٹوڈیوز آئی ہیں نا تو یہ پیسے بچانے کی باتیں کر رہی ہیں. خیر میرا تو یہ ماننا ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں، باقی لسنرز آپ لوگ ضرور بتائیے گا، اسی لیے میں نے یہ سوال رکھا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر کسی جگہ کو ایکسپلور کرنا ہے تو اس جگہ پہ اپنے آپ کو پا کر ہی آپ اس جگہ کو ایکسپلور کر سکتے ہو. یہ بات تو ہے کہ خرچہ بھی ہوتا ہے، وقت بھی نہیں ہوتا، لیکن کبھی نہ کبھی آپ کو اس جگہ کی ضرورت پڑ جاتی ہے، اس ماحول کی. بے شک آپ جو ہے نا اس پوری جگہ کو تصویروں کے ذریعے دیکھ سکتے ہو، یا آپ کو اگر آڈیو ڈسکرپشن میں بتائی جا رہی ہوتی ہے تو آپ ایکسپلور کر لیتے ہو. لیکن اگر ہم نے وہاں کا ماحول ایکسپلور کرنا ہے، وہاں کے لوگوں کے بارے میں جاننا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اس جگہ کو ایک مرتبہ ضرور وزٹ کرنا چاہیے. یہ تو خیر اپنے اپنے انٹرسٹ کی بات ہوتی ہے. اگر کسی کو ٹریولنگ کا شوق ہوتا ہے تو وہ ڈفرینٹ وزٹس کر رہا ہوتا ہے، ورنہ ہر کسی کا شوق بھی نہیں ہوتا، نہ ہی ہر کسی کے لیے جو ہے وہ ضروری قرار دیا گیا ہے. کیا کرنا ہے اب عروسہ؟ تو آپ لسنر کو تو بولتی رہتے ہیں کہ اپنی فرمائش بتائیں، یہ بتائیں، وہ بتائیں، اپنی فرمائش کو ہمارے ساتھ شیئر کریں. بٹ میں نے فرمائش کی تھی آپ کی آواز میں سننے کے لیے شاعری، آپ اسے تو پہلے پورا کریں نا. آج ضرور آج آپ جو کہیں گی میں وہ مانوں گی، کیونکہ آج آپ نے اپنا رزلٹ بتایا ہے تو اس کے سلسلے میں آپ کو آپ کے ہی پسندیدہ شاعر کی پسندیدہ شاعری آپ کو سنا دیتی ہوں. کیونکہ آج آپ نے کہا مجھے یہ بھی پسند ہے، مجھے وہ بھی پسند ہے، تو شاعری بھی آپ کو سنا دیتے ہیں. تو شاعری کچھ یوں ہے: ابن مریم
हुआ करे कोई, इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई, शर्राओ आइन पर मदार सही, ऐसे कातिल का क्या करे कोई, चाल जैसे कड़ी कमाल का तीर, दिल में ऐसे कि जा करे कोई, बात परवाज जबान कटती है, वो कहें और सुना करे कोई, बक रहा हूँ जुनू में क्या क्या कुछ, कुछ ना समझे खुदा करे कोई, ना सुनो गर बुरा कहे कोई, ना कहो गर बुरा करे कोई, रोक लो गर गलत चले कोई, बख्श दो गर खता करे कोई, कौन है जो नहीं है हाजतमंद, किसकी हाजत रवा करे कोई, क्या किया खिज़र से सिकंदर ने, अब किसे रहनुमा करे कोई, जब तवक्को ही उठ गई गालिब, क्यों किसी का गिला करे कोई। मिर्जा असदुल्ला गालिब, कौन गालिब, बेशक हमारी उर्दू की शान पहचान आन मान जान सब कुछ गालिब। तो आज अक्सा ने बड़ी शायरी मिर्जा गालिब की, और इनफैक्ट सीरियसली आई हैव नो वर्ड्स, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं किस तरह बयान करूँ। इतना खूबसूरत, ये तो कहने की जरूरत नहीं है कि मिर्जा गालिब का लिखना कैसा है, और अक्सा ने उसको पढ़ा भी था। इनफैक्ट कहते हैं ना, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपको कहीं और ले जाती हैं, तो ये भी उन्हीं में से है जो मुझे कहीं और ले जाती है। तो मैं यहाँ पर ये कहूँगी कि मिर्जा गालिब की शायरी मुझे बहुत ज़्यादा नो डाउट, और मुझे कोई शक नहीं है इस बात में, और मैं यकीन से बात कह सकती हूँ कि जो लोग भी उर्दू से शगुफ रखते हैं या उनको उर्दू पसंद है, उर्दू पढ़ना या सुनना उनको अच्छा लगता है, तो ऐसा हो नहीं सकता कि वो मिर्जा गालिब के फैन ना हो। इनफैक्ट तो उनको इनफैक्ट मैं देखे हैं कि ना, जिनको मिर्जा गालिब की शायरी अजबर होती है, मीन के ना उनको और कुछ नहीं रहता। वैसे ना आपने कहा ना कि आज लाजमी है दही लेकर आना, ये चीजें लेकर आना, वो लेकर आना, नहीं लाएंगे, लेकिन मिर्जा गालिब की शायरी उनको अजबर होती है। तो मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं। तो मिर्जा गालिब वाकई उनकी शायरी, उनके अल्फाज, तो उसको इस तरह से याद रखा जाए, उसको इस तरह से ट्रिब्यूट पेश किया जाए। इनफैक्ट मैं तो जो है ना वो इसके लिए बाकायदा क्लैपिंग भी कर, और मिर्जा गालिब I have no words, seriously I have no words. Well, इसलिए जहाँ पर मिर्जा गालिब की बात हो और हम मिर्जा गालिब को बयान करें, तो उसके बाद आई थिंक किसी और के अल्फाज की कोई वक़्त नहीं है, किसी के अल्फाज कुछ मायने रखते। तो इसी नोट पे हम लोग करते हैं अपने आज के प्रोग्राम को एंड, क्योंकि अब मजीद किसी को बोलने की कोई जरूरत नहीं रही। तो हम लोग जा रहे हैं आज आप लोगों को छोड़कर, अलविदा करने जा रहे हैं आप लोगों को, अलविदा करने जा रहे हैं। आप लोगों से मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में। तब तक दीजिए मुझे इजाजत, अपने रखिएगा सारा ख्याल, बहुत सारा ख्याल, और अपने प्यारों का, अपने साथ, अपने इर्द गिर्द रहने वाले लोगों का, और लिसनर्स रखिएगा अपनी दुआ में याद। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर। जी लिसनर्स, तो जिस तरीके से उरूसा ने कहा कि भाई वक्त हो चुका है ख़त्म और अब आप लोगों से इजाज़त चाहने का वक्त आ चुका है, और लिसनर्स जाते जाते बस मैं आपसे इतना कहूँगी कि उरूसा ना बस हर वक्त कहती हैं कि अलविदा हो जाए, अलविदा हो जाए, बहुत जल्दी रहती है इनको अलविदा की। लिसनर्स ये आप लोग के साथ वफा नहीं कर रही हैं, मुझे ऐसा ही लग रहा है। खैर मैं और फिर इनको समझाती हूँ, आज इनको मैं लेके जाती हूँ, मुझे कुछ खिलाएंगी पिलाएंगी भी। उन्होंने कहा है कि इनका रिजल्ट आया है तो उसको भी सेलिब्रेट करते हैं, और आप लोग भी हमारा इंतज़ार कीजिएगा नेक्स्ट मंडे के लिए, और आप लोग के कमेंट्स का भी बहुत शुक्रिया। लेकिन लिसनर्स क्या है ना कि आप लोग के कमेंट्स शामिल करने का वक्त नहीं मिल पाता, तो वक्त ख़त्म हो जाता है, लेकिन ज़रूर इंशाल्लाह मैं चाह रही हूँ कि एक साथ आप लोग के कमेंट्स जो है ना वो मैं शामिल करूँ, जमा हो जाए अच्छे खासे, तो फिर मैं शामिल कर सकूँगी और फिर उन पर तबसरा भी मैं और उरूसा करेंगे। तो आप लोगों ने अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, खुश रहना है, और अपने लिए इंस्पिरेशन ढूंढनी है। कैसे ढूंढनी है वो तो हम आपको बता ही चुके हैं। तो फिर इंशाल्लाह आप लोगों से अगले किसी प्रोग्राम में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अक्सर ज़्यादा को दीजिए इजाज़त। अक्सर ज़्यादा इस साइनिंग ऑफ, फी अमान अल्लाह।